بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے۔ حاضر ہوں قومی بچت کی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ سب کے لیے، خاص طور پر قومی بچت کے کسٹمر کے لیے، بہت ہی بڑی خوشخبری کا دن ہے، کیونکہ قومی بچت کے ایک بار پھر سے پروفٹ ریٹ ریوائز ہو چکے ہیں۔ یہ اگست میں دوسری مرتبہ قومی بچت کے پروفٹ ریٹ ریوائز ہو گئے ہیں۔ پہلے جو پروفٹ ریٹ ریوائز ہوئی تھے وہ تھے 7 اگست 2024 کو، اور اب ایک بار پھر قومی بچت کے پروفٹ ریٹ ریوائز ہو چکے ہیں۔ تو آج آپ لوگوں کو نیو پروفٹ ریٹ چارٹ دکھانے والا ہوں، اور تمام اکاؤنٹ اور سرٹیفکیٹ کے نیو پروفٹ ریٹ دکھانے والا ہوں۔ خاص طور پر بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کے پروفٹ ریٹ کی، بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کے پروفٹ ریٹ میں کمی دیکھنے کو ملے گی یا اضافہ، تو تمام ڈیٹیل جانیں گے آج کی اس چھوٹی سی ویڈیو میں۔ ویڈیو میں نئے ہیں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ چینل پر فرسٹ ٹائم ہے، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نیو اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ تو چلیے دوستو، ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں اور آپ کو تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرتے ہیں۔ چلتے ہیں پروفٹ ریٹ چارٹ کی طرف، اور وہاں پر آپ کو تمام ڈیٹیل فراہم کرتے ہیں۔ دوستو، یہ ہیں قومی بچت کا پروفٹ ریٹ۔ یہ سب سے پہلے آپ لوگوں کو ڈیٹ دکھانے والا ہوں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 19/8/2024، یعنی کہ 19 اگست 2024 کو قومی بچت کے دوسری مرتبہ پھر اگست کے مہینے میں پروفٹ ریٹ ریوائز ہو چکے ہیں۔ تو دوستو، اس دفعہ اسپیشل سیونگ اکاؤنٹ اور سرٹیفکیٹ کے پروفٹ ریٹ بھی ڈیکریز ہوئے ہیں، اور ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ کے پروفٹ ریٹ میں بھی چینجنگ نہیں کی ہے، ریگولر انکم سرٹیفکیٹ کے پروفٹ ریٹ میں بھی چینجنگ نہیں کی ہے۔ او ہو، یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ، پینشن ایئر بینیفٹ اکاؤنٹ اور شہدا فیملی ویلفیئر اکاؤنٹ کے پروفٹ ریٹ کو سیم رکھا گیا ہے، کوئی کمی یا پھر اضافہ نہیں ہوا ہے۔ شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹ کے جو پہلے پروفٹ ریٹ ریوائز ہوئے تھے، تینوں انویسٹمنٹ کے پروفٹ ریٹ ڈیکریز ہوئے تھے، اور اب ایک سال کے انویسٹمنٹ کے پروفٹ ریٹ کو ڈیکریز کیا گیا ہے۔ سیونگ اکاؤنٹ کے پروفٹ ریٹ کو اس دفعہ سیم رکھا گیا ہے، اور سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ کے پروفٹ ریٹ کو بھی ڈیکریز کیا ہے۔ پہلے ڈیکریز نہیں ہوا تھا، لیکن اس دفعہ سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ کے پروفٹ ریٹ کو ڈیکریز کیا گیا ہے، اور سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ کے پروفٹ ریٹ کو بھی سیم رکھا گیا ہے۔ پہلے اس میں کمی کی گئی تھی 1% کی، اور اب سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ کے پروفٹ ریٹ کو بھی سیم رکھا گیا ہے۔ تو یہ تقریر دوستو، سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ، شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹ اور اسپیشل سیونگ اکاؤنٹ اور سرٹیفکیٹ کے پروفٹ ریٹ ڈیکریز ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ باقی تمام اکاؤنٹ اور سرٹیفکیٹ کے پروفٹ ریٹ کو سیم رکھا گیا ہے۔ تو یہ ہیں مکمل چارٹ کا ویو، یہاں پر آپ لوگ ڈیٹیل دیکھ سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی جو ہماری ویڈیو تھی وہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہوئی، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔